वेलकम बैक। तो नाज़रीन, ब्रेक में जाने से पहले हम खुदा के खादमीन से सीख रहे थे कि यीशु मसीह ने एक बड़ा दावा किया है जो नबी नहीं कर सकते। ये नबियों से बढ़कर दावा है कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। और ये हमारे लिए एक बहुत बड़ा सबक है कि हम जन्नतुल फिरदौस के पास खड़े हैं। फ़क्त हमें इल्तिजा करनी है, दरख्वास्त करनी है, तौबा करनी है और खुदा हमें अपने साथ शामिल करने को तैयार हैं। तो दूसरा कलमा तकनीकी एतबार से नजात का कलमा कहलाता है, यानी खुदा मसीह ने एक गुनहगार को नजात बख्शी और वो आज भी वो कुदरत और अहलियत रखते हैं, जहाँ भी कोई इकरार करे वो माफ़ी देने को तैयार हैं। तो आइए आगे चलते हैं और मैं गुजारिश करूँगा जनाब अंजम शहजाद साहब से कि हमारे नाज़रीन को सिखाएं नजात का कलमा हमारे लिए क्या अहमियत रखता है। जी ब्रदर जी। जी शुक्रिया जी। सबसे पहले तो मैं खुदा बाप का शुक्रिया अदा करता हूँ और उसके बाद होशना टीवी का, जिसने मुझे यहाँ पर मदऊ किया ताकि मैं खुदावंद का ज़िंदगी बख्श कलाम जो है वो इसकी वसासत से शेयर कर सकूँ। तो मैं फिर से पढ़ना चाहूँगा वाला लूका 23वां बाब और उसकी 43वीं आयत। यहाँ पे लिखा है, उसने उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूँ कि आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में होगा। ये कलमा जैसे कि बताया गया दोनों पास्टर साहबान्स ने कि ये नजात का कलमा है और मैं चंद लम्हों के लिए सिर्फ नजात पर ही बात करूँगा। लफ्ज़ नजात जो है इसको इंग्लिश में साल्वेशन कहते हैं और इसका उर्दू में तर्जुमा है छुटकारा, मखलसी या रहाई। एक दुनियावी मिसाल से मैं इसकी कुछ वजाहत पेश करना चाहूँगा, इसका मफहूम बयान करना चाहूँगा। अगर हम अपने इर्द गिर्द के माहौल में देखें तो बहुत से ऐसे हमें अशखास मिलते हैं जो कि बेरारवी का शिकार हैं। चाहे आप किसी को एडिक्शन में देख लेते हैं, ठीक है, और हमारे जो कुछ बुजुर्ग होते हैं उनका ये ख्याल होता है कि अगर हम इनको कानून के हवाले कर दें तो हो सकता है ये एडिक्शन से बच जाएं, और ऐसा किया भी जाता है। मकसद उसके पीछे ये होता है कि ये आदमी जो है ये इस गुनाह से ये मखलसी, रहाई, छुटकारा पा जाएगा। ऐसी ही कुछ कैफियत जो है वो हमें पैदाइश की किताब में मिलती हैं। अगर हम पैदाइश की किताब उसका 3रा बाब और उसकी 19वीं आयत पढ़ें तो वहाँ पर हमें पता चलता है कि खुदावंद खुदा जो है वो आदम को सज़ा दे रहा है। लेकिन इसी बाब की अगर हम 15वीं आयत पढ़ें तो उससे पहले, यानी सज़ा से पहले जो है वो खुदावंद जो है वो आदम की नजात का बंदोबस्त करता हुआ नज़र आता है। वो बताता है कि मैं तेरे और औरत के दरमियान और तेरी नस्ल और औरत की नस्ल के दरमियान अदावत डालूंगा, वो तेरे सर को कुचलेगा तो उसकी एड़ी पर काटेगा। यानी खुदावंद इससे पेशतर के आदम को सजा देता, उसकी नजात का बंदोबस्त उसने कर दिया हुआ था। और हम देखते हैं कि उस मिशन की तकमील जो है वो खुदावंद यीशु मसीह के इस बयान से होती हुई नजर आती है, जब उसने कहा कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। अब देखें कि खुदावंद यीशु मसीह वो जरिया है जो इंसान और खुदा के दरमियान में आ गए। खुदावंद यीशु मसीह ने आकर इंसान और खुदा का मिलाप करवा दिया। देखें, जब आप पैदाइश की किताब उसका 3रा बाब और उसकी 23वीं आयत पढ़ते हैं तो वहां पे लिखा हुआ क्या मिलता है, इसलिए खुदा ने उसको बाग़े अदन से बाहर कर दिया। और जब आप उसका मुआजना इस आयत से करते हैं, आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में होगा, एक जगह पे एक शख्स की नाफरमानी की वजह से इंसान जो है उसके साथ पूरी इंसानियत जो है वो बाग़े अदन से, जिसका मतलब है बाग़े अदन यानी नियरनेस ऑफ गॉड, खुदा की नजदीकी, एक आदमी की गलती की वजह से पूरी इंसानियत खुदा की नजदीकी से
چلی گئی، اور ایک آدمی کی فرمانبرداری کی وجہ سے جو ہے وہ پھر سے آدم جو ہے وہ باغ عدن میں داخل ہو گیا۔ جب خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا، اس میں پھر سے میں کہنا چاہوں گا کہ یہ خداوند یسوع مسیح کی خدائی صفت ہے۔ جس طرح خداوند خدا نے گناہ کی وجہ سے آدم کو عدن سے باہر کر دیا، فردوس سے باہر کر دیا، اسی طرح خداوند یسوع مسیح نے پھر سے آدم کو فرمانبرداری کر کے باغ عدن میں داخل کر دیا۔ یہ خداوند یسوع مسیح کا بہت بڑا کام ہے، اور خداوند یسوع مسیح نے بڑے اختیار سے اس کو کہا، جی بالکل، بڑے اختیار سے کہا کہ آج ہی تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا، کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے وہ تمام مشن کو کمپلیٹ کر دیا تھا۔ اب دیکھیں، ایک میں دنیاوی مثال پھر سے آپ کے سامنے شیئر کرنا چاہوں گا۔ ایک بچہ ہے اور وہ اپنے والد کی نافرمانی کرتا ہے۔ والد جو ہے وہ کچھ قوانین جو ہے وہ بچے کو دیتا ہے اور اس کو کہتا ہے کہ تم نے اس کے پابند رہنا ہے۔ اب بچہ ہے تو بچہ، اس سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے، کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو جب اس کا باپ اس کو سزا دینے لگتا ہے تو اس کی ماں راستے میں آ جاتی ہے۔ بالکل ایسے ہی ہے۔ اور کیا کہتی ہے کہ میں نے اس کے لیے کتنا دکھ، کتنی تکالیف اٹھائی ہیں، تو کیا آپ میری ان تکالیف کو یاد کر کے اس کو معاف فرما نہیں سکتے؟ اور والدین اور جو باپ ہوتا ہے وہ اکثر اس بات کو ذہن میں رکھ کے تو اولاد کو معاف کر دیتا ہے۔ اسی طرح سے جب لوگ گناہ کرتے ہیں تو خداوند یسوع مسیح انٹرسیشن کے لیے، شفاعت کے لیے، نجات کے لیے آ جاتے ہیں اور اس بات کو دہراتے ہیں کہ باپ میں نے اس شخص کے لیے یہ قربانی دی ہے، میں نے اس شخص کے لیے دکھ اٹھائے ہیں، میں نے اس شخص کے لیے مار کھائی ہے، میں نے اس شخص کے لیے چہرے پر تھکوایا ہے، تو کیا آپ اس کو معاف نہیں کر سکتے؟ خداوند ضرور معاف کرتے ہیں، کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے وہ تمام مصائب، وہ تمام تکالیف جو ہیں وہ برداشت کی اور اس قابل اپنے آپ کو بنایا کہ وہ دوسروں کی شفاعت کر سکیں، دوسروں کو نجات دلا سکتے ہیں۔ اور اسی سلسلے میں انہوں نے یہ پورے اختیار کے ساتھ کہا کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ لیکن ایک چیز جو ہے وہ ہمیں دیکھنی ہے کہ ہم فردوس میں کیسے جا سکتے ہیں؟ اس ڈاکو کی طرح خداوند یسوع مسیح کی بادشاہت کا یقین کر کے۔ پہلے اس نے ایمان رکھا، پہلے اس نے کہا، جب وہ کہتا ہے، یہ اس کی گواہی تھی کہ جب اس نے دوسرے ڈاکو سے کہا کہ اس نے کوئی بیجا کام نہیں کیا، اس نے یسوع مسیح کی انوسینس کو، یسوع مسیح کی معصومیت کو تسلیم کیا کہ یہ بندہ واقعی معصوم ہے، یہ بندہ واقعی ہی راست ہے۔ تو جب ہم خداوند یسوع مسیح کی راست بازی پر پورا ایمان، پورا اعتقاد، پورا یقین، پورا بھروسہ رکھتے ہیں تو پھر ہی ہم نجات پا سکتے ہیں۔ اور جب ہم نجات پا جاتے ہیں تو بدلے میں ہم کو ہمیشہ کی زندگی ملتی ہے، ہم ہمیشہ کی زندگی پا جاتے ہیں۔ اور انسان سب کچھ دے کے بھی اگر زندگی پا جائے، ہمیشہ کی زندگی پا جائے، تو یہ اس سے بڑھ کے اس کے لیے کوئی بات نہیں۔ رومیو 6 باب اور اس کی 23ویں آیت میں کیا لکھا ہے کہ گناہ کی مزدوری موت ہے، لیکن خدا کی بخشش خداوند یسوع مسیح میں کیا ہے جی؟ ہمیشہ کی زندگی ہے۔ تو یسوع مسیح میں ہم کو ہمیشہ کی زندگی ملتی ہے، اور کرنا ہم نے کیا ہے کہ ہم نے اس کی انوسنس پہ، اس کی معصومیت پہ، اس کی پاکیزگی پہ یقین رکھنا ہے، جس طرح اس ڈاکو نے رکھا، اور وہ اپنے آخری وقت میں فردوس میں چلا گیا، اپنے آخری وقت میں خداوند کی نزدیکی میں چلا گیا۔ سو آج یہ پیغام ہے عام انسان کے لیے کہ یسوع مسیح کی انوسنس پہ، اس کی معصومیت پہ، اس کی راست بازی پہ یقین رکھیں اور خداوند کی نزدیکی کو حاصل کر لیں۔ جی شکریہ برادر جی، خداوند آپ کو بہت ساری برکت دے۔ آپ نے انتہائی خوبصورت انداز میں اور جوشیلے انداز میں ہمارے ناظرین کو اس بات کے لیے گرمایا ہے، اور یقیناً ان باتوں سے انہوں نے بڑی برکت پائی ہے۔ خداوند آپ کو اپنے جلال کے لیے اور بھی زیادہ استعمال کرے۔ تو ناظرین، خدا کے خادم نے بڑی خوش بات کہی کہ کس طرح
आदम को खुदा ने अपनी ज़ुबान से कहा कि इसे अदन से बाहर कर दो, और कोई भी ज़रिया वापसी हमें दिखाई नहीं देता। कम से कम 4000 साल तक हम यूं ही देखते हैं कि नस्ल इंसानी भटकती फिरती है और कोई राह निजात नहीं। लेकिन आज बड़े ही खूबसूरत अल्फाज हमें सुनने को मिलते हैं, तो आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। और फिर खुदा के खादिम ने इस बात पे जोर दिया है कि वो ऐसे ही दाखिल नहीं हो गया, चुप करके नहीं बैठा रहा। उसने यीशु मसीह की शख्सियत को पहचाना। और आजकल हम लफ्ज़ थियोलॉजी, इल्म इलाहियत बहुत सुनते हैं, उसके अल्फाज से ये बातें झलकती हैं कि वो खुदा का कलाम सुना करता था या जानता था। उसके इकरार से कम ये पता चलता है कि वो वाक़फ़ियत रखता था। तो खुदा का कलाम सुनते हैं तो बरकत पाते हैं, और इसी के कारण उसने इकरार किया कि मुझे याद करना। ये इकरार है, ये तौबा है। तो खुदा यीशु मसीह ने उसे जन्नतुल फिरदौस में दाखिल कर दिया। आप समझ ले, दाखिल कर दिया। तो यही बात हम सीखेंगे। और मैं गुजारिश करूँगा जनाब आमिर इकबाल साहिब से कि हमारे नाज़रीन को बताएं कि निजात का कलमा हमारे लिए क्या आदर्श रखता है। जी ब्रदर जी। शुक्रिया सर, मैं खुदा बाप का शुक्रिया अदा करता हूँ। इसके बाद होशाना टेलीविज़न और उनकी सारी इंतज़ामिया का, बिलखसूस इस प्रोग्राम कैंपेन फॉर क्राइस्ट में आपने हमें मदऊ किया, मैं आपका मशकूर हूँ। जब हम बात करते हैं दूसरे कलिमे की, ये कलिमा अपने अंदर एक इंतहाई अहम सबक रखता है। जी जी। और वो सबक ये है कि ये कलिमा जो है, जो लोग अहदे वफा में कायम रहते हैं, उसकी तकमील का दर्स हमें देता है। ठीक है कि जब हम साबित कदम रहकर अपने खुदावंद यीशु मसीह से वफा करते हैं, तो उस वफा का जो रिवार्ड है वो इस कलिमे के जरिए हमें सीखने को मिलता है। ठीक है। फिर ये कलिमा जो है, खुदावंद यीशु मसीह ने कहा था जहां मैं हूं वहां तुम भी होगे। खुदावंद यीशु मसीह के कलाम की तकमील ये दूसरा कलिमा है, आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में होगा। ये वो दोनों पार्टीज का जो अहदे वफा है, ये उसकी तकमील का कलिमा है। आबिद और माबूद की जो मोहब्बत है, आबिद और माबूद की जो ताल्लुक है, जो रिलेशनशिप है, उसकी जो ऊज है, उसकी जो मिराज है, वो ये कलिमा है। ये कलिमा जो है हमें सिखाता है कि हमने सारी उम्र अपने मुनज्जी का वफादार रहना है। ये ठीक है। उसका साथ देखें, हमारी जिंदगी किसी की 30 बरस है, किसी की 40 बरस है। उसी तरह इसी डाकू की जिंदगी भी हमें नहीं मालूम कि वो बूढ़ा था या जवान था या उम्र के किस हिस्से में था। ठीक है, लेकिन उसने जितना हिस्सा अपने मुनज्जी के साथ गुजारा, उस गुजारे हुए हिस्से में उसने अपनी साबित कदमी दिखाई। ठीक है। ये बात माने नहीं रखती कि हमने कितने बड़े गुनाह किए हैं, हमने कितनी हुक्म-उदूलियां की हैं। जी जी। बात ये मायने रखती है कि मैंने कितनी सदक दिली से अपने मुनज्जी खुदाबंद यीशु मसीह को जाना है। मेरा म्यार क्या है उसके साथ चलने का, उसे अपनाने का। उसके म्यार ने उसे फिरदौस का हिस्सेदार बना दिया। वाह। उसको वो मकान मिला जो खुदाबंद यीशु मसीह ने कहा कि मैं जाता हूं तुम्हारे लिए जगह तैयार कर। खुदाबंद यीशु मसीह के कलाम की तकमील ये दूसरा कलिमा है। वाह। कलिमे का मतलब है वो लफ्ज जो बहुत बामाना हो। बामाना लफ्ज को कलिमा कहते हैं। और इन छोटे से अल्फाज में वो बात पोशीदा है जिस पर सारे इंसान, वो चाहे किसी भी गिरोह से ताल्लुक रखते हैं, जी जी ठीक। किसी भी मजहब से ताल्लुक रखते हैं, उनकी बुनियादें हैं। ठीक है। हमारा जो ईमान है, जो मसीही ईमान है, हम दुनिया से जो है वो मुख्तलिफ चलते हैं। हम दुनिया की रीत से नहीं चलते। हमें निजात पहले मिलती है, गारंटी हमें जो है वो पहले मिलती है। खुदावंद यीशु मसीह के ये जो अल्फाज हैं, तो आज ही, ये बड़े काबिल गौर है, आज ही जो है
لفظ ہی جو ہے زور دینے کے لیے استعمال ہوا ہے. تو آج ہی زور دے کے کہا گیا ہے جو تیرا وقت یہاں پر تھا وہ آج ہی ختم ہو گیا ہے. تو آج ہی تیرے لیے اور کوئی محنت مشقت باقی نہیں, تجھ پر اعمال کا بوجھ نہیں. تو آج ہی تو نے جو زندگی میں پہلے کیا وہ تو کیا, مگر آج جو تو نے کیا ہے اس کا انعام یہ ہے کہ تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا, آج ہی ہوگا. یہ اس بات کی دلالت ہے کہ جو منجی کا ہو جاتا ہے منجی اسے پیچھے نہیں چھوڑتا. لکھا ہے خداوند یسوع مسیح کا نام جب فرشتہ خوشخبری لے کر آیا, اس نے کہا کہ اس لڑکے کا نام کیا رکھنا؟ یسوع رکھنا. ایمانویل, وہ ایمانویل کہلائے گا جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ ہے. تو دیکھیں نا کیسے اس نے اپنے کلام کی تکمیل کی. وہ آج بھی ساتھ ہے, وہ فردوس میں ساتھ ہے. اس نے کہا جہاں 2 یا 3 میرے نام لیں گے میں وہاں کیا ہوں گا ان کے. وہ زندگی کے تمام معمولات میں ساتھ ہے. جب وہ زندگی کے تمام معمولات میں ساتھ ہے تو کیسے ہو سکتا ہے کہ جب اس کے قریبی حالت نظام میں ہوں تو وہ ان کو خوشخبری نہ سنائے, وہ ان کو یہ جان افزا نوید کیوں نہ سنائے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کیا میں اس فردوس کا حقدار ہوں؟ جی بالکل. کیا میرے کام ایسے ہیں؟ میں پہلے بیان کر چکا ہوں کہ ہمارے کام اہمیت نہیں رکھتے. جو بات اہمیت رکھتی ہے وہ یہ ہے کہ ہم خداوند یسوع مسیح کے ساتھ کتنے وفادار ہیں, اور وفاداری کا جو ریوارڈ ہے وہ یہ ہے کہ ہم فردوس میں جائیں گے. فردوس ہمارے لیے ہے, ہم اپنے خداوند یسوع مسیح کے ساتھ رہنے کے لیے بلائے گئے ہیں. میں اپنے ناظرین کو آج یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ ہم جو ہیں وہ مسیح کے ساتھ رہنے کے لیے بلائے گئے ہیں, اور ہم کوشش کریں کہ جہاں تک ہم سے ہو سکتا ہے ہم اس کے ساتھ چلیں اور اس سے برکتیں حاصل کریں. جی شکریہ برادر جی, خداوند آپ کو بہت ساری برکت دے. آپ نے لفظ ہی پہ بہت زور دیا جو کہ یقینی بات ہے اور کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے. یقیناً یہ نہ کچھ بھی تھا, کوئی بھی تھا, آنن فانن وہ جنت کا وارث بن گیا, فردوس کا وارث بن گیا, سورگ کا وارث بن گیا. اور یہ خداوند یسوع مسیح پر اس کا ایمان یقین تھا. خداوند آپ کو بہت ساری برکت دے اور اپنے جلال کے استعمال کرے. تو ناظرین, خدا کے خادمین نے بڑی تفصیل کے ساتھ ہمیں بتایا کہ کس طرح ایک اقرار کے سبب سے اور پہچان کے وسیلے سے دوسرا ڈاکو بھی ساتھ تھا, لیکن اس کی پہچان میں بہت فرق تھا اور اس کی پہچان میں بہت فرق ہے. اس نے یسوع مسیح کو بطور نجات دہندہ اور بادشاہ قبول کر لیا اور جنت الفردوس کا وارث بن گیا. تو یہاں سے ہمیں سیکھ ملتی ہے کہ ہمارا خداوند یسوع مسیح وہ جنت کا فردوس کا وارث ہے, اور اس کی ابتدا بہت دیر پہلے ہو چکی تھی. اناجیل اربع کے اندر ہم جب پڑھتے ہیں تو بارہا یہ الفاظ ملتے ہیں, تیرے گناہ معاف ہوئے, تیرے گناہ معاف ہوئے. اور پھر یہ دعویٰ بہت بڑا دعویٰ ہے, آج اس گھر میں نجات آئی ہے. انبیاء, رسول, پیغمبر جنت کا راستہ دکھاتے ہیں, طریقے بتاتے ہیں, لے کر نہیں جاتے. عہد عتیق میں بڑے بڑے انبیاء ہیں, ہم دیکھتے ہیں ان میں سے کسی نے بھی کبھی کسی کا گناہ معاف نہیں کیا. یقیناً یہ دعویٰ اللہ ہی دعویٰ ہے, اور یہ بائبل مقدس کی زبردست ترجمانی ہے کہ الوہیت کی ساری معموری مجسم ہو کر مسیح میں سکونت کرتی ہے. ایک ڈاکو کے اقرار کے بدلے میں جنت میں لے جانے کے لیے اسے کسی سے پرمیشن کی ضرورت نہیں ہے, اور یہی اجازت نامہ آج بھی موجود ہے. فقط ہمیں توبہ کرنی ہے, مسیح کو پہچاننا ہے. تو دوسرا کلمہ ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم نجات دہندہ کے پاس ہیں. اگر آج ابھی اقرار کریں تو ہم جنت الفردوس کے وارث بن سکتے ہیں, بھلے ہم نے اپنی سابقہ زندگی میں کتنے بھی گناہ کیوں نہ کیے ہوں. ایک اقرار اور توبہ ہمیں جنت میں داخل, فردوس میں داخل کر سکتی ہے. تو جڑے رہیے ہوشانہ ٹی وی سے اور باخبر رہیں بائبل مقدس کے عمیق اور گہرے بھیدوں سے, تاکہ آپ برکت پائیں اور آپ کے وسیلے سے خداوند کے نام کو جلال ملے. اور درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ ہوشانہ ٹی وی کے پروگرامز اب یوٹیوب پر بھی اویلیبل ہیں, آپ سرچ کر کے دیکھ سکتے ہیں اور برکت پا سکتے ہیں.
अब इजाज़त दें अपने होस्ट पास्टर पतर सिद्दीक को। मिलते हैं एक नए प्रोग्राम के साथ। खुदा आप सबके साथ हो। आमीन।